بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل. میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. گزشتہ 3 ویک پہلے میرے پاس ایک صاحب آئے اور کہنے لگے کہ مفتی صاحب, میں ایک جگہ جاب کرتا تھا, وہاں کے جو بڑے افسر ہے, مینیجر ہے, اس سے میری کوئی انبن ہوگی, جس کی وجہ سے مجھے اس نے تقریباً جاب سے نکال دیا ہے. تو میں بڑا پریشان ہوں کیونکہ میری سمجھے کہ پوری ذمہ داری ہے گھر کی, اور سارا کا سارا انحصار میری اس جاب کے اوپر ہوتا ہے. تو آپ کو ایسا عمل بتا دیں کہ میں نے ان کے پاس جانا ہے کہ میں ان کے پاس جاؤں, بات کروں, جو غلط فہمی ہے وہ دور ہو جائے, میری جاب واپس بحال ہو جائے. تو میں نے ان کے ساتھ ایک چھوٹا سا عمل شیئر کیا. میں نے کہا یہ 3 دن آپ نے عمل کرنا ہے, اور 3 دن بعد ان کے پاس جائیے گا, ان شاء اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کی جاب ضرور جو ہے وہ بحال ہو جائے گی. وہ کون سا عمل ہے, اس ویڈیو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے. اس وظیفے کو آپ, اگر کوئی کسی کا افسر ناراض ہو گیا ہو, بیوی ناراض ہو گئی ہو, کوئی حکام ناراض ہو گئی ہوں, ایمن کہ اگر کوئی پسند کی شادی کرنا چاہتے, بیوی میں کوئی رکاوٹ ڈال رہے ہیں, وہ نہیں چاہتے, تو ان تمام چیزوں کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. تو وہ عمل آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے. آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل کے نوٹیفکیشن کو ضرور سلیکٹ کر لیں, تاکہ ہماری آنے والی ایسی تمام لیٹسٹ ویڈیو آپ کو بروقت مل سکے اور سب سے پہلے آپ ان کو دیکھ سکیں. دیکھیں, عمل انتہائی آسان ہے, اس کو آپ ہر جگہ پہ اپلائی کر سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے بھی ویڈیو کے اندر آپ کو بتلا چکا, جہاں جہاں آپ کے لیے مسائل ہیں وہاں اس کو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا, اس وقت میں نے اس لیے نہیں بنائی, ابھی مجھے کل ایک بھائی کا فون آیا, ان کی بیوی سے متعلق ان کے مسائل تھے, اور کہتے ہیں کہ بیوی تقریباً 3 مہینے سے ہو کے ناراض ہو کے گھر جا چلی گئی یا واپس نہیں آ رہی, بہت کوشش کی ہے ان کو منانے کی, ساتھ ہی ابھی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ خلع کا کیس دائر کرنے والی ہے. تو کہتے ہیں ایسا کوئی عمل بتایا تاکہ وہ بیوی راضی ہو جائے. تو میں نے اسے کہا انشاءاللہ کل ویڈیو میری آئے گی, اپلوڈ کروں گا, تو اس کے اندر جو وظیفہ بتایا وہ آپ کریں انشاءاللہ اللہ عزیز. ان کو بھی کہا کہ 3 دن عمل کر کے پھر بیوی کے پاس جائیں یا جس کے ذریعے سے جائیں, انشاءاللہ اللہ عزیز آپ کا کام ہو جائے گا. تو وظیفہ کیا ہے, وہ وظیفہ آپ کے سامنے شیئر کرتے ہیں. یہ ایک اسم اعظم ہے جو آپ کی اسکرین پہ آ گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رحمان الدنیا و یا رحیم الآخر. کسی کو منانے کا یہ سمجھیں کہ گر ہے. اور کیسے اس کو عمل کرنا ہے, آپ نے یہ فجر کی نماز سے پہلے, ٹھیک ہے, فجر کی نماز سے پہلے اٹھنا ہے. اٹھنے کے بعد آپ نے یہ جو یا رحمان الدنیا و یا رحیم الآخرہ, یہ 786 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ساتھ آپ نے پانی رکھنا ہے, پانی کے اوپر اس کو دم کرنا ہے. دم کرنے کے بعد اس پانی کے چھینٹے ایسے پانی لے کے منہ کے اوپر مارنے ہیں, اور دھیان رکھنا ہے کہ پانی نیچے نہ گرے, کیونکہ اس میں اعظم ہے, اس کا نقصان ہوتا ہے. اور جتنا پانی ہے اس کو چھینٹے ماریں, اگر پہلے پینا چاہیں پی بھی سکتے ہیں, باقی جو بچ جائے اس کو چھینٹے ماریں. 3 دن لگاتار یہ عمل کرنا ہے. 3 دن عمل کرنے کے بعد ناراض بیوی ہے اس کے سامنے جائیں, یا کوئی افسر ہے, حکام ہے, انشاءاللہ العزیز جو بات آپ کریں گے وہ آپ کی بات ملوان آپ انشاءاللہ ضرور مانے گا. جیسا کہ میں نے بتلایا کہ ان کو صرف 3 دن انہوں نے عمل کیا, اور خود انہوں نے بتلایا کہ الحمدللہ میری جاب جو ہے وہ واپس لگ چکی ہے, اور جو جتنے بھی ہمارے درمیان میں آپس کے اندر جو بھی مسائل تھے, جو بھی پریشانیاں تھے, وہ بھی اللہ کے حکم سے دور ہو چکی ہیں. تو انشاءاللہ اللہ اس ویڈیو کو, اس وظیفے کو آپ کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کر دیں, دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ اللہ پہ کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.